स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ खसाना का सलाम कबूल कीजिए। स्वीडन की नेशनैलिटी कैसे हासिल की जा सकती है और नेशनैलिटी हासिल करने के लिए कौन सी शराइत और रिक्वायरमेंट्स हैं और इसका तफसीली तरीक़ाकार क्या है, इसमें कितना वक्त लगता है और इसके हवाले से बहुत से जो सवालात आते हैं उन सब को आज की इस वीडियो में मुख्तसर अंदाज से लेकिन वो जो अहम बातें हैं वो सारी आपकी खिदमत में मैं पेश करूँगा। स्वीडन अभी भी यूरोपीय ममालिक में वो मुल्क है कि जिसकी नेशनलिटी बाकी मुल्कों की निस्बत जल्दी मिल जाती है। और दूसरा, स्वीडन का जो पासपोर्ट है वो दुनिया के ताकतवर तरीन पासपोर्ट्स में शामिल है। कभी ये पहले नंबर पे होता है, कभी दूसरे पे। यानी जिन लोगों के पास स्वीडन का पासपोर्ट है वो दुनिया के बहुत से ममालिक में जो है वो बग़ैर वीज़े के जा सकते हैं। तो इस लिहाज से स्वीडन की जो नेशनैलिटी है, स्वीडन का जो पासपोर्ट है, इसकी बहुत बड़ी अहमियत है। फिर स्वीडन अपने शहरियों को बहुत सी जो है वो सहूलतें भी फ़राहम करता है और उनके लिए तहफ़्फ़ुज़ भी फ़राहम करता है। दूसरी बात ये भी है कि स्वीडन में दोहरी शहरियत का कानून भी है, यानी यहाँ पे डुअल नेशनैलिटी जो है वो अलाउड है। अगर आप अपने आबाई मुल्क की नेशनैलिटी और स्वीडन की नेशनैलिटी रखना चाहें और दोनों मुल्कों को एतराज़ ना हो तो आप रख सकते हैं। जिन ममालिक ने डुअल नेशनैलिटी की इजाज़त दी है वो स्वीडन में, जैसे पाकिस्तान, तो यहाँ पे पाकिस्तानी ऐसे हैं जिन्होंने दोहरी शहरियत रखी हुई है। दोहरी शहरियत रखने के बावजूद स्वीडन में आपको वो तमाम हकूक़ हासिल होते हैं जो सिंगल नेशनलिटी रखने वालों के लिए हैं। यानी अगर आप यहाँ पे पार्लियामेंट का मेंबर बनना चाहें, आप किसी भी ओहदे के लिए जाना चाहें, आप जा सकते हैं। जबकि बदकिस्मती से पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। वहाँ पे जो डुअल नेशनल्स हैं उनको गैर मुल्की ही तस्वर किया जाता है। हालांकि दोहरी शहरियत का मतलब तो यह है कि वही मुकम्मल हकूक़ हासिल हो जो वहाँ के एक शहरी को हैं। लेकिन डुअल नेशनलिटी वाले पाकिस्तान में पार्लियामान के इंतखाबात के लिए नहीं जा सकते। वहाँ पे जो है वो उनके लिए वोट का जो इस्तेमाल है उसमें भी कदगने हैं। बहरहाल ये डुअल नेशनलिटी के हवाले से अब हम आते हैं दोबारा स्वीडन की जो शहरियत है उसके लिए हासिल करने का जो है वो क्या तरीक़ाकार है। तो बुनियादी तौर पे स्वीडन की जो नेशनैलिटी है ये हासिल करने के 4 तरीक़े हैं। पहला तरीका ये है, या पहली कैटेगरी उनकी है जिनके वालिदैन स्वीडिश नेशनल हों, यहाँ पे रह रहे हों, और उनके जो बच्चे पैदा होंगे तो उनको पैदाइशी तौर पे जो है वो स्वीडन की नेशनैलिटी मिल जाएगी। यानी बाई बर्थ उनकी स्वीडिश नेशनैलिटी होगी। उसमें जो स्वीडन के यहाँ के बाशिंदे हैं जो पुराने, वो या जो लोग मुख्तलिफ ममालिक से स्वीडन में आते हैं और आने के बाद उनको यहाँ पे स्वीडन की नेशनैलिटी मिल जाती है, तो उनके बच्चों को जो है पैदाइशी तौर पे ही स्वीडन की नेशनैलिटी जो है वो मिल जाएगी। दूसरा जो है वो तरीका है वो एडॉप्शन का है, ले पाल्क। यानी वो लोग जो स्वीडन में रहते हैं जिनके पास स्वीडन की नेशनैलिटी है वो किसी बच्चे को अडॉप्ट करके यहाँ पे लेके आते हैं, तो उनकी वजह से उनके बच्चे को भी जो है वो स्वीडन की नेशनैलिटी मिल जाएगी। स्वीडन में बच्चों को अडॉप्ट करने के हवाले से एक तफसीली वीडियो मेरे इस चैनल पे मौजूद है, उसे आप देख सकते हैं अगर कोई किसी बच्चे को यहाँ पे जो है वो अडॉप्ट करके लेके आना चाहता है। तीसरा जो तरीका स्वीडन की नेशनैलिटी लेने का है वो है लीगल वे, कानूनी तरीका। वो उन लोगों के लिए है कि जो यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे वो शादी करते हैं या किसी स्वीडिश नेशनल से, और उसके बाद उनका जो है वो टाइम पीरियड जब पूरा होता है तो वो स्वीडिश नेशनैलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसके बारे में मैं अभी बताता हूँ। और चौथा जो तरीका, ये चौथी कैटेगरी स्वीडिश नेशनैलिटी लेने वाले उन लोगों के लिए जो यहाँ पे आते हैं और आके वो अपना, उनके पास वर्क परमिट होता है, वो उसके बाद उनके पास PR उनको या मिलती है, या जो लोग यहाँ पे सियासी पनाह या असाइलम लेते हैं उसके बाद उनका जो उनको यहाँ पे रहने की इजाज़त मिलती है और उनका टाइम पूरा हो जाता है और उसके बाद फिर वो जो है वो नेशनैलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये 4 तरीके हैं स्वीडन की नेशनैलिटी के। इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। यहाँ पे वो ग्रीन कार्ड सिस्टम नहीं है जैसे डेनमार्क में, या जैसे जो है वो कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में लोग नेचुरलाइजेशन के ज़रिए आते हैं। तो उस तरह का यहाँ पे कोई ऐसा तरीक़ाकार नहीं है। अब जो नेशनैलिटी है
وہ اس طرح سے ختم ہو سکتی ہے کہ اگر کوئی سویڈن میں رہا ہی نہیں ہے یا سویڈن کے ساتھ اس کا کوئی لنک ہی نہیں پیدا ہوا یا یہاں کی سوسائٹی میں اس نے کچھ نہیں کیا، وہ بالکل کبھی سویڈن آیا نہیں، تو پھر ان کی نیشنلٹی جو ہے وہ ختم بھی ہو سکتی ہے۔ سویڈن کی نیشنلٹی کو کنٹینیو رکھنے کے لیے آپ کو کوئی فی نہیں دینا پڑتی، اور اگر کسی مرحلے پہ اگر آپ چاہیں کہ آپ سویڈن کی نیشنلٹی چھوڑنا چاہتے ہیں، آپ واپس اپنے ملک کی نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں، جو ممالک ڈول نیشنلٹی دوہری شہریت کی اجازت نہیں دیتے، تو آپ سویڈن کی شہریت چھوڑ سکتے ہیں، اور چھوڑنے کی کوئی فیس نہیں ہے۔ بعض ملکوں میں نیشنلٹی چھوڑنے کی فیس بھی ہوتی ہے، جیسے پاکستان ہے، اگر آپ پاکستانی نیشنلٹی قانونی طور پہ چھوڑنا چاہیں تو آپ کو فی ادا کرنا پڑتی ہے۔ تو سویڈن کی نیشنلٹی ایک بار چھوڑ کے دوبارہ آپ پھر حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ 2 مرتبہ میرا خیال ایسا ہو سکتا ہے کہ 2 مرتبہ چھوڑ کے آپ دوبارہ نیشنلٹی لے سکیں، تو یہ اس کے چھوڑنے کا طریقہ کار ہے۔ اب یہ ہے کہ نیشنلٹی کے لیے جو شرائط ہیں، سب سے پہلی جو بڑی شرط جس میں زیادہ لوگ آتے ہیں کہ آپ کو یہاں پہ ریزیڈنس یعنی 5 سال ہو جائیں تو آپ سویڈن کی نیشنلٹی حاصل کرنے کے اہل ہو جاتے ہیں۔ دوسرا وہ لوگ آتے ہیں جو یہاں پہ شادی کرتے ہیں، اور وہ 3 سال کے بعد جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن ان 3 سالوں میں 2 سال کم از کم وہ کٹھے ایز اے پارٹنر جو ہے وہ رہ رہے ہوں، تو اس کے بعد 3 سال کے بعد جو ہے وہ اپنا اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور جب آپ نے اپلائی کرنا ہے تو اس میں آپ کا جو ریکارڈ ہے وہ کلین ہونا چاہیے، آپ نے کوئی جرم نہ کیا ہو، آپ کو کہیں سے عدالت سے سزا نہ ملی ہو، آپ نے اپنے جو بل ہیں وہ ادا کیے ہوں۔ اگر آپ کا بل کرونو فوگدن یا بھی کرکی کا جو ادارہ ہے اگر اس کے پاس چلا جائے اور آپ پہ جو ہے وہ اس پہ آ جائے ریڈ مارک آ جائے، تو پھر آپ کے لیے مسئلہ پیدا ہوگا۔ پھر ان 5 سالوں میں زیادہ لمبے عرصے کے لیے آپ سویڈن سے باہر نہ گئے ہوں، اگر 1 سال میں اگر آپ تقریباً 6 ہفتے تک باہر چلے جائیں تو یہ ایک نارمل چیز ہے، کیونکہ یہاں پہ ہالیڈیز ہوتی ہیں، اس میں آپ جا سکتے ہیں۔ لیکن اس سے زیادہ لمبا عرصہ اگر آپ باہر رہیں گے تو وہ آپ کے لیے مسئلہ جو ہے وہ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو یہ طریقہ کار ہے۔ اس کے لیے جو ہے وہ یہاں پہ جو آپ نے جب اپلیکیشن دینی ہے تو 3 طرح کے لوگ ہو سکتے ہیں۔ وہ ہو سکتے ہیں جو چھوٹے بچے ہیں 18 سال سے، دوسرے وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو 18 سے 21 سال کے ہیں، اور تیسرے وہ ہو سکتے ہیں جو 21 سال سے زیادہ عمر کے ہیں۔ تو جو بچے ہیں 18 سال سے چھوٹے، وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ ہی جو ہے وہ درخواست جمع کروائیں گے۔ اس کے لیے جو فیس ہے نیشنلٹی اپلائی کرنے کی وہ 1500 سویڈش کرونا ہے، اور اس کے بعد اس میں وقت لگتا ہے۔ ابھی حال ہی میں سویڈش ٹیلی ویژن پہ یہ پوری ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ عمومی طور پہ جب آپ سویڈن کی نیشنلٹی کے لیے درخواست جمع کرواتے ہیں تو 6 ماہ میں آپ کو جواب آنا چاہیے، لیکن اب جو ہے وہ بہت طویل عرصہ لوگوں کو انتظار کرنا پڑ رہا ہے، 1.5 سال 2 سال انتظار کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ ان کے پاس کام کا بہت پریشر ہے۔ اور مائیگریشن بورڈ نے کہا جی کہ اب تو ہم نے جو اس کے لیے ملازمین کی تعداد بھی بڑھائی ہے جو نیشنلٹی کی درخواستوں پہ فیصلے کرتے ہیں، 250 کے قریب لوگ جو ہیں انہوں نے صرف اس کام کے لیے رکھے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے وہ لمبی قطاریں ہیں، تو اس میں آپ کا ٹائم لگ سکتا ہے۔ تو جب آپ کی اپلیکیشن وہاں سے اپروو ہو جاتی ہے نیشنلٹی کے لیے، تو پھر جو ہے آپ کو جو ہے وہ گھر میں لیٹر آتا ہے، پھر آپ اپنے وہ جمع کرواتے ہیں اس کے لیے پاسپورٹ کے لیے، پھر آپ کو جو ہے وہ دوبارہ 175 سویڈش کرون جو ہے وہ فی دینا پڑے گی، اور اس کے بعد پھر آپ سویڈش نیشنل ہو جائیں گے، آپ کا پاسپورٹ بن جائے گا۔ پھر جس میونسپلٹی میں آپ رہتے ہیں وہاں پہ پھر وہ 6 جون جو سویڈن کا قومی دن منایا جاتا ہے نیشنل ڈے، اس دن پھر ان لوگوں کو بلا کے وہاں کا جو میئر ہوتا ہے وہ اعزازی طور پہ پھر وہ ان کو سرٹیفکیٹ دیتا ہے، ان کے اعزاز میں ایک تقریب ہوتی ہے، ظہرانہ دیا جاتا ہے۔ جیسے یہاں جو اسٹاک ہوم کمیون میں لوگ رہتے ہیں ان کو یہاں کا جو سٹی ہال ہے، بڑی تاریخی عمارت ہے جہاں پہ نوبل پرائز والے جب لوگ آتے ہیں ان کو عشائیہ دیا جاتا ہے، وہاں پہ ظہرانہ دیا جاتا ہے اور پھر ان کو وہ سرٹیفکیٹس دیے جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ سویڈن کی نیشنلٹی حاصل کرنے کا تمام طریقہ کار ہے۔ بہت سے احباب جو ہے وہ امیگریشن کے حوالے سے سوالات کرتے رہتے ہیں، لیکن وہ پہلے سے ہی میں نے ویڈیوز میں اس حوالے سے بات کی ہوتی ہے، تو ان سے گزارش یہ ہے کہ اس پلے لسٹ میں بہت سی ویڈیوز ہیں
جو امیگریشن کے حوالے سے ہیں، ورک پرمٹ کے حوالے سے ہیں، پرماننٹ ریزیڈنس کے حوالے سے ہیں، اسائلم کے حوالے سے ہیں، یا اسٹڈی ویزا کے حوالے سے بھی ہے. تو برائے مہربانی آپ ان کو دیکھ لیجئے. ہو سکتا ہے آپ کے جو ذہن میں سوالات ہوں وہ ان کے جوابات آپ کو مل جائیں اور آپ کو جو ہے وہ سوال کرنے کی ضرورت پیش نہ آئے. تو اس ویڈیو کے بارے میں بھی اپنی رائے سے آگاہ کیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. خدا حافظ.